لوگوں کا تو بہت زبردست فیڈ بیک آ رہا ہے، اور فیڈ بیک کا اندازہ اس سے ہوتا ہے، ہمارے گاؤں میں جو دور دراز کی دکانیں ہیں وہاں پر ہم نے لکھائی نہیں کیے، تو وہاں سے لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہماری دکانوں پر بھی لکھائی کرو، تو لوگوں کا بہت زبردست فیڈ بیک ہے۔